प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे आप। नाज़रीन प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद होंगे मशरिक़ वस्ता के उमूर के माहिरीन हमारे साथ मौजूद हैं, सुहेल ज़फ़र साहब और अमीर हमज़ा साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सुहेल साहब, आपसे पहला सवाल ये करना चाहूँगा कि हम देख रहे हैं कि काफ़ी दिनों से जो है ये काफ़ी अरसे से, बल्कि अगर कहा जाए कि मुज़ाकरात की बात जो है वो मंजर आम पर आ रही है। मुज़ाकरात हो रहे हैं, कभी डोनाल्ड ट्रंप कोई बयान दे देते हैं, कभी ईरान की जानिब से कोई बयान सामने आ जाता है। ये क्या मुज़ाकरात इतने ही जो है वो तवील होते हैं या इस वक्त जो है वो कोई मसला जो है जो किसी वजह से जो है वो मुज़ाकरात जो है वो किसी नुक्ते पर नहीं पहुंच पा रहे हैं? नहीं, आपने बड़ी अच्छी बात की जी कि क्या मुज़ाकरात इतने ही तवील होते हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है कि मुज़ाकरात इससे बहुत तवील हुआ करते हैं, पुरानी बातें अगर हम करें, मगर इस लिहाज से अब जो करंट तनाजुर है, आज का तनाजुर, मैं समझता हूँ कि वाकई इसमें थोड़ा सा जैसे कि थकावट का अंसर, या कई लोग इस तरह कहते हैं कि हम तो तंग आ गए हैं हर दफ़ा ये सुनकर। लेकिन मैं आपको यहाँ ये उम्मीद दिलाता चलूँ, और मैं आपको एक अच्छी खबर देता हूँ कि जो मेरा तज्ज़िया है वो यही है कि मामला तकरीबन तय पा चुके हैं। बल्कि तकरीबन का भी मैं लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, मैं ये कहूँगा कि ये गोल पोस्ट जानते बूझते हुए भी, और एक जो नई नॉर्मल या नई सिचुएशन बन रही उस हिसाब से थोड़े तब्दील हुए हैं। मैं स्ट्रेट अवे देखिए मामले पर आ जाता हूँ कि इस वक्त हर चीज़ तैयार है। 3 बड़े लोग, जेडी वैंस, मार्को रूबियो और उसके अलावा खुद जो है वहाँ के व्हाइट हाउस के तर्जुमान, वो सब ये कह चुके हैं कि बस ये अल्फाज के ऊपर थोड़ी सी बात है, थोड़ा सा कोई वर्ड्स की बात है। तो जाहिर है कि इसका मतलब है चीज़ें बहुत करीब थी। हाँ, ये है, मैं आपको बताऊं कि अगर लुब्बे लुब्बाब शुरू ही कर दूं, उसको हम तशरीह बाद में कर लेंगे, कि देखिए बैलिस्टिक मिसाइल्स का कोई जिक्र ही नहीं आया। उसके अलावा जो जो उनके पैसे हैं, जो उनके रकूमात हैं, चाहे वो रेपरेशंस के लिए कहें, चाहे वो ये कहें कि अच्छा जी हमारे इतने पैसे फलां जगह है फलां जगह है, ये स्ट्रेट अवे उनको देने की बजाय ग्रेजुअली देने का मामलात हैं कि आप एक स्टेप आगे आइए, हम भी एक स्टेप आगे आएंगे, एक स्टेप आप आगे आइए, एक स्टेप हम आगे आएंगे। मैं आपको ये बताऊं, और हो सकता है दोबारा हमारी बात भी हो, असल बात ये है कि ये 2-3 नुक्ते जो मजीद बीच में इस तरह के हैं जिन्हें अगले 60 दिन में लेकर चलना है। तो ये है बात। बाकी आप अगली बात अगर पूछेंगे और इजाजत दें तो मैं आपको पाकिस्तान का जो रोल है उस बारे में भी बताए बगैर नहीं रह सकता। मेरे लिए तो बहुत ही खुशी का मकाम है। बिल्कुल अमीर साहब, पाकिस्तान के रोल पे भी बात करेंगे। पहले अमीर साहब से बात कर लेता हूं। अमीर हमजा साहब, आप क्या समझते हैं इस वक्त क्या बुनियादी वजह है जो कि किसी मुआहदे पर पहुंचने से रोक रही है? देखिए, आपका सबसे पहले बहुत शुक्रिया जी। बड़ा दिलचस्प मौजू आपने जो है वो आज का रखा है। देखिए, दोनों मुल्कों के जो मुज़ाकरात हैं उसमें यकीनी तौर पर अभी साहब फरमा रहे थे, पाकिस्तान का जो किरदार है वो तो पूरी दुनिया देख रही है। देखिए, अमूमी तौर पर जो मुज़ाकरात हैं, ये प्रॉक्सी वॉर्स इनकी रही हैं, फिर बराह रास्त इनके एक दूसरे पर हमले शुरू हुए। मुज़ाकरात अमूमी तौर पर हमेशा तवील होते हैं, तो हमें बहुत जल्दी ये नतीजा नहीं करना चाहिए कि जो सिचुएशन रूम है उसका इजलास बिला नतीजा कुछ ख़त्म हो गया। मेरे ख्याल से अमेरिका और ईरान दोनों ही, ख़ास तौर पर अमेरिका स्पेस देना चाह रहा है ईरान को। आपने देखा कि पिछले हालिया दिनों में जो सीज़ फायर हुआ उसको एक्सटेंड किया गया पाकिस्तान की दरख्वास्त पर, और अब उसको मज़ीद बढ़ाया गया है, और अपना हुर्मुज़ की नाकाबंदी भी ख़त्म की गई है। तो एक तरफ तो अमेरिका अपना जो एक कंट्रोल्ड प्रेशर है वो इस सिचुएशन में बरकरार रखना चाहता है ईरान पे, और उन पर सख्त से सख्त शराइत अपनी मनवा कर किसी मुआहदे तक वो पहुंचना चाहते हैं। लेकिन एक तरफ तो ये सूरत हाल है, और दूसरी तरफ जो है वो ईरान भी कुछ ज़मानतें अपनी अमेरिका से मांग रहा है, जिस तरह उसके मुंजमद असासे हैं, फिर उसके जो यूरेनियम है उस हवाले से भी वो बहुत ज़्यादा कंसर्न्ड हैं। फिर इसके अलावा वो जो मॉरली अपनी जो अखलाकी तौर पर अपनी फतह है, वो दोनों ममालिक उनको उस पर कॉम्प्रोमाइज़ अभी करते हुए नज़र नहीं आ रही। तो अमेरिका मेरे ख्याल से अभी प्रेशर बरकरार रख रहा है। साथ में ट्रंप की कभी कभार ये भी बयान आता है कि जो है हम मुआहदा कर लेंगे, हम मुआहदे के करीब हैं, लेकिन साथ ही फिर वो अगले बयानात में वो उनको थ्रेट करते हुए भी नज़र आते हैं। एक तरफ तो सदर ट्रंप की ये जो पॉलिसी है कि जो है वो साइकोलॉजिकली ईरान को जो है वो हमेशा अंडर प्रेशर रखा जाए, लेकिन मेरे ख्याल से सर अभी हतमी नतीजा हम नहीं कह सकते कि अभी मुकम्मल जंग बंदी तो नहीं हुई है, और अभी भी चांसेस हैं कि अगर ये मुआहदा जल्द से जल्द पाया तकमील तक नहीं पहुंचता, फिर ये महदूद जो है वो हमले
شروع ہو سکتے ہیں، جس طرح آپ نے پچھلے 1-2 دنوں میں دیکھا، بلکہ آج بھی اور کل بھی انہوں نے جو ہے وہ جس طریقے سے لمیٹڈ اٹیکس کیے ہیں، تو پھر یہ صورتحال اسی طرف جاتی نظر آئے گی سر۔ اچھا سہیل صاحب، کیا اسرائیل اس وقت معاہدے میں رکاوٹ کہا جا سکتا ہے؟ کیونکہ یہ بھی سننے میں آیا تھا کہ جو معاہدے کے نکات ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ بھی جو ہے وہ شیئر کیے گئے ہیں۔ جی بالکل، شیئر تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ انہوں نے کر دیے ہیں، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں، بلکہ سبھی ہم لوگ عمومی طور پہ ہمیں یہ اندازہ بالکل ہے کہ اسرائیل کے دل میں جو بیلسٹک مسلز اور اس کے علاوہ جو پراکسیز کی بات ہے، جو کہ اس کا بھی ذکر اس کے اندر نہیں ہے، وہ اس کو ضرور بیچ میں لانا چاہتے ہیں۔ اور ایک خیال یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، جس سے میں خیر زیادہ اتفاق نہیں کرتا، کہ شاید یہ کوئی خاص طور پہ وقت دیا جا رہا ہے، چونکہ دیکھیں ناردرن اسرائیل میں حالات اتنے اچھے نہیں ہیں۔ انہوں نے جو اپنی ایک آباد کاری وہاں کی ہوئی تھی کہ تمام امریکہ سے لوگوں کو بلایا کہ جائیے یہاں پر آپ ہاؤسنگ سوسائٹی میں آ کے رہیے، وہ تو تقریباً وہاں سے غیر آبادی بالکل وہاں سے لوگ جا رہے ہیں، کیونکہ حزب اللہ کی طرف سے جو راکٹس تو باہر کوئکلی آگے بڑھتے ہوئے جو ساؤتھ پھر اوپر اس کے نارتھ میں ظاہر ہے ساؤتھ لیبنن لگتا ہے، ساؤتھ لیبنن میں اس کی کارروائیاں، یہ بھی یقیناً ایک فیکٹر ہے۔ اس سے میں جلدی سے کہتا چلوں کہ ہمیں بڑا دکھ بھی ہوتا ہے وہاں پہ جو معاملات ہو رہے ہیں سارے، لیکن ایک اس میں بات یہ ہے کہ اصل میں حزب اللہ نے بھی بڑے نئے نئے طریقے اب اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ہم اکثر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور آج کل تو دیکھیے جو بھی انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے سوشل میڈیا پر بھی، ٹویٹر اور ان چیزوں پر، کہ وہاں ان کے باقاعدہ ڈرونز جو ہیں ان کو اسٹرائک بھی کر رہے ہیں۔ اچھا بھارت، سو مچ سو فار اسرائیل، بالکل یقینی طور پہ اسرائیل تو بادل ناخواستہ جسے ہم کہتے ہیں، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ ان کو بالکل ساتھ لیے ہوئے چل رہے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے میں تھوڑا سا اس چیز کا ایڈوکیٹ ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے ایک بڑی یونیک پرسنالٹی ہے۔ ہم اکثر ان کو تھوڑا سا یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیے عام عمومی طور پہ ہر طرف بات ہو رہی ہوتی ہے کہ دیکھیں صاحب ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں۔ یہ جو کبھی کچھ کہتے ہیں اور کبھی کچھ کہتے ہیں، انہوں نے 2 الفاظ استعمال کیے ہوئے تھے، انٹیویشن، اور اس کے علاوہ جو اپنی وہ کہتے تھے کہ پریزیڈنٹ شوڈ ہیڈ ٹو ہز انسٹنکٹس آلسو، تو تھوڑا سا وہ اس کو لے کے چل رہے ہیں۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا یہ ذرا تھن لائن پہ چلنا ہوتا ہے، لیکن میری نظر میں چیزیں ان کے کنٹرول میں ہیں، اور کوئی بعید نہیں کہ کسی وقت بھی کوئی بڑی اطلاع کسی قسم کی بھی آ جائے۔ صبح ہی ان کی بہو کا انٹرویو بھی صبح 6 بجے آ جائے گا، جو لارا ٹرمپ نے فاکس کے لیے لیا ہے، کوئی پتہ نہیں اس کے اندر وہ کوئی بڑی بات کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ یا وہ تو خیر آلریڈی ریکارڈڈ ہے، مگر اس طرح سے ہے کہ میں دوبارہ اپنی بات کو وہاں پہ مرکوز کروں گا کہ یہ جو دونوں چیزیں ہیں وہ ایک دم سے کھول کے نہیں دے دیں گے۔ آپ نے غور کیا کہ ایران اپنے اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب کو لے کر، اور غالباف صاحب بھی اور عباس عراقچی صاحب دونوں دوحہ پہنچے ہوئے تھے قطر بالکل بات پہنچے کرنے کے لیے کہ صاحب آپ بعد میں امریکہ سے ڈیل کر لیجئے گا، پیسے لے لیجئے گا، ہمیں ہمارے پیسے دے دیجئے۔ تو یہ ان کی ہر بندہ اس وقت، یہ ہر دونوں فریقین یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک اچھے گراؤنڈ سے پھر آگے چلا جائے۔ اور پھر میں دیکھیے کہوں گا کہ پاکستان کو کمر کس لینی چاہیے، بڑا ہسٹورک مومنٹ ہے ہماری جو ڈپلومیسی کی تمام جو جیسے کہہ لیجیے نا کہ تمام جو ٹریننگ ہے اور سب چیزیں ہیں، آگے جو 60 دن میں ایک شاندار ایگریمنٹس کروانے ہیں۔ پہلے تو خیر میں شاید جمپ دا گن کر رہا ہوں، انشاءاللہ میں بڑا پر امید ہوں کہ یہ چیز ہو جائے گی، اس کو لے کے آگے چلیں۔ اس میں پھر یہ ہوگا کہ جب وقت بڑا ایک دیکھیے ٹائم از دا گریٹسٹ ہیلر یہ کہا جاتا ہے، تو جب وقت ذرا آگے چلے گا تو اس میں اس کی جو ہے آپ کہہ لیجئے کہ جو پراکسیز ہے ان کی بڑی اچھی طریقے سے بات ہو جائے گی، بیلسٹک مسلز کی بھی مزید بات ہو سکے گی۔ اور میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو نیوکلیئر ڈسٹ کہہ لیجئے یا کچھ بھی کہہ لیجئے، ارے صاحب وہ تو عباس عراقچی صاحب بہت پہلے کہہ چکے، ایک دفعہ ہوتا ہے نا کوئی بات ہو جاتی، انہوں نے کہا وہ تو نیچے دفن ہے، دبا ہوا ہے، تو لہٰذا وہ پتہ ہے سب کو کہ وہ تو کسی ایسی جگہ اوپن نہیں پڑا ہوا، اور ہو بھی تو آج کے زمانے میں ٹریک ہو جاتا ہے، وہ کوئی ارجنٹ معاملہ نہیں ہے۔ لیکن آپ کو میں ایک اجازت ہو 1 منٹ کی، آپ کو میں 1976 میں لے چلوں۔ 1976 میں مجھے اپنے والد صاحب سے پتہ لگا کہ جمی کارٹر اس وقت اپنا کیمپین کر رہے تھے، اور اس زمانے میں پاکستان ایک نیوکلیئر فرانس کا معاملات تھے اور ری ایکٹر کے، تو وہ الینوائے میں ایک جگہ پر تھے اور ٹاؤن ہال کر رہے تھے، انہوں نے کہا ڈو یو نو دیر از اے کنٹری by the name of Pakistan and they are making a nuclear bomb, we are not going to let them do so۔ اور ایگزیکٹ وہی الفاظ ایکو ہوئے جو نیو یارک کے مین ہین کے نارتھ میں جو ایک چھوٹا سا گاؤں اور علاقہ ہے جہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 4-5 روز پہلے یہ تقریر کی، we are never going to let them have nuclear weapons۔ تو دیکھیے امریکہ ایک بڑی پیروکیل سوسائٹی ہے، ان کے ہاں اپنے ایک حساب کتاب ہوتے ہیں، وہاں پر کچھ ایک طریقے سے ایک چیز کو سیل بھی کرنا ہوتا ہے اور لوگوں کو ایک یقین بھی دلانا ہوتا ہے، ہٹی ہوئی ہے نا دنیا سے دور۔ تو میں آج جناب پورا پر امید ہوں، ابھی آپ نے بات اسرائیل کی تھی، وہ یقیناً اس کو بھی تھوڑا تھوڑا ساتھ لے کے چل رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ جلد خوشخبری آئے گی آنے والے دنوں میں، اور اس کے آگے پھر بہت اہم کام ہوگا، تو یہ کام انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں یہ ہو جائے گا۔ ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو اس بریک کے بعد آگے بڑھائیں گے۔